देखो बात अगर हम यहां आए बनाओ जनाजा पढ़ो, वो भी कुछ टाइम ले लेंगे, हफ्ता डेढ़ हफ्ता वो भी लगाएंगे। बाकी एक हजार शेख साहब जितना शरीफ लाएंगे तो उनका चिल्ला भी होगा, उसमें हजरत का बयान होगा रोजाना, वो अभी से शुरू करेंगे, यानी 20 तक तो इंशाल्लाह आ जाएंगे। आज 11 है, 20 से पहले पहले आ जाएंगे। بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یہ رسول اللہ کی تدوین مناظرہ کے سلسلے میں سب سے پہلے کتاب یونانی زبان میں تھی، ارسطو کالیس نے کتاب لکھی تھی صاحب کے نام سے، اور پھر اس کو اسحاق نے سوریانی زبان میں یہ لکھی منتقل کیا اور اس کا ترجمہ کیا، اور یحیی بن عدی نے عربیت کی طرف اس کو منتقل کیا۔ جیسے باقی کتابیں وہ یونانی زبان سے منتقل ہو گئی اسلامیت کی طرف، تو اسی طریقے پر مسلمانوں نے اس فن کو بھی لے لیا، فن مناظرہ اور یہ کہ فن جدال۔ اور پھر میں نے عرض کیا کہ خاص طور پر خلفاء راشدین کے بعد اس کو حاصل کیا، وہ بنو امیہ کے زمانے میں جو فقہا سے مسائل معلوم کرتے تھے، پھر وقت پاس کرنے کے لیے دلچسپی کے لیے جب دو عالم بیٹھ گئے تو ان کا مناظرہ آپس میں کرا دیا، اس طریقے پر یہ سلسلہ یہاں تک چلتا رہا کہ پھر اگر کسی کی تعزیت پر لوگ جمع ہے تو وہاں پر بھی یہ مناظرہ ہونے لگے، یہاں تک کہ یہ سلسلہ ہم تک پہنچا۔ باقی یہ کہ فتاوی شامیہ کے اندر ہے، المناظرہ تو بلائی ہے لنصرت الحق عبادت، مناظرہ کے لیے نصرت الحق کی عبادت، ولی احد ثلاثت حرام لکہر مسلم و اظہار علم و نیل دنیا او مال، ولی احد ثلاثت حرام لکہر مسلم و اظہار علم ونیل دنیا او مال، وللوعظ والابتعاد سنة الانبیاء والمرسلین، وللوعظ والابتداء والابتعاد سنة الانبیاء والمرسلین۔ جامعہ جلد 6 شاہ سے چھٹی جلد ہے جامعہ 421۔ مناظرہ فی العلم یہ نصرت الحق ہے، حق کی تائید کے لیے اور حق کی مدد کے لیے عبادت، یہ حق کا بول والا۔ ولی احد ثلاثت، اور یہ جو تین مقصد جس کا تذکرہ ابھی ہو جائے گا آپ کے سامنے، ان مقاصد کے پیش نظر اگر مناظرہ کیا جائے تو حرام حرام ہے۔ یہ کہہ رہے مسلم کسی مسلمان پر غلبہ حاصل کرنا، اس کو ذلیل کرنا، خاموش کرانا، وہ اظہار علم اپنے علم کا روح دوسروں پر بٹھانا، وہ نئے دنیا کو مال، دنیا اور مال کا کس سے حاصل ہو، ان امور کے لیے مناظرہ حرام۔ وللوعظ والابتعاد سنۃ الانبیاء والمرسلین، تاکہ لوگوں کو وعظ و نصیحت حاصل ہو اور لوگ یہ کہ راہ راست پر آ جائے، اس مقصد کے لیے مناظرہ کرنا سنۃ الانبیاء والمرسلین، انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام کا سنت۔ وللوعظ والابتعاد سنۃ الانبیاء والمرسلین، انبیاء کرام یہ کہ وعظ و نصیحت کے لیے
اس مقصد کے لیے اردو سنت الانبیاء والمرسلین، انبیاء والمرسلین کی سنت. اس کے لیے نیت کی صفائی ضروری ہے، اور پھر یہ آپ اس کو ذہن میں رکھے کہ آدمی جتنا بھی بڑا ہو نیت میں کچھ فتور ہو، کچھ مال مل جائے اور لوگ بڑا کہہ دیں، اور کہتے ہیں خود کہتے ہیں لوگ، چھوٹا سا آدمی ہوتا ہے مثقال ذرۃ ہوتا ہے، تھوڑا سا لیبل لگا دو اس پر مناظر اسلام کا، بس یہ ہے کہ وہ دنیا خوب چمکے گا. اس میں پھر یہ ہے کہ اس کے لیے ہوگی بھی رسوائی. اس لیے بہتر تو یہ ہے کہ ہمارے استاد مولانا عبد المتین صاحب دعا بتاتے تھے، میں نے اس کی تحقیق تو نہیں کی ہے کہ یہ الفاظ ثابت ہے یا نہیں، لیکن یہ کہ بہرحال زبردست قسم کے الفاظ. اللهم اجعلني في عيني صغيرا وفي اعين الناس كبيرا، اللهم اجعلني في عيني صغيرا وفي اعين الناس كبيرا. میں اپنے سامنے اور اپنے گمان کے مطابق اپنے آپ کو چھوٹا سمجھوں، یہ توفیق مجھے دے دے، اور لوگوں کی نگاہوں میں اللہ بڑا کر دے. اللهم اجعلني في عيني صغيرا وفي اعين الناس كبيرا. اور پھر زیارت کا آپ کو فقہ کا قاعدہ معلوم ہے کہ الامور بمقاصد، الامور معتبرۃ بمقاصد، جو چیز اور جو عمل آپ انجام دیتے ہیں اس سے مقصد کیا ہے. اگر مقصد صحیح ہے تو پھر یہ عمل صحیح ہے، وہ اللہ فلا، ورنہ یہ کوئی صحیح نہیں. اس لیے کہ اگر مقصد یہ ہے کہ احقاق حق اور ابطال باطل ہو، باطل کا بطلان کھل کر کے سامنے آ جائے اور حق کی حقانیت لوگوں کے سامنے واضح ہو جائے، تو ایسی صورت میں پھر یہ ہے کہ صرف جائز نہیں ہوگا بلکہ بعض صورتوں کے اندر واجب بھی ہوگا. اس لیے دیکھیں فرمایا کہ تین طریقے ہیں، وجادلہم باللتی ہی احسن. جادلہم کا ترجمہ مدارک نے اور دوسرے لوگوں نے مفسرین نے کیا ہے، بعض لوگوں نے وجادلہم باللتی ہی احسن، اے ناظرہم مناظرہ کرو، ادعو الی سبیل ربک بالحکمت والحکمت هو القرآن. ایک معنی یہ دعوت الی اللہ بالحکمت، الحکمت هو القرآن، یا یہ کہ الحکمت هي الدلائل التي تزیل الشبہات، وہ دلائل ہے جو معترضین کی شبہات کو ختم کرتے ہیں. اس قسم کے دلائل اور برائن جو شبہات کو ختم کرتے ہیں. بالحکمت والموعظۃ الحسنۃ. دوسرا طریقہ یہ ہے کہ اللہ کے راستے کی طرف بلانے کا یہ ہے، والموعظۃ الحسنۃ. موعظۃ حسنۃ وہ وہی ہے کہ وعیدہم وقل لہم فی انفسہم قولا بلیغا، ان کو بعض نصیحت کرو، وقل لہم فی انفسہم قولا بلیغا. متانت سنجیدگی کے ساتھ بعض نصیحت. اس لیے کہ کہا گیا کہ بسا اوقات اس قسم کی بعض نصیحت اور بہت سی ایسی تقریریں ہوتی ہیں کہ بڑے بڑے پتھر دل وہ بھی نرم نرم، جیسے مولانا طارق جمیل صاحب کو دیکھو، کہتے میرے کیس کے اوپر سینکڑوں لوگ ہزاروں لوگ مسلمان ہو گئے، اس میں کوئی شبہ ہی نہیں. ان من البیان نصیحۃ، اللہ نے انداز کو دیا دیا. یہ والموعظۃ الحسنۃ کما نراہ فی زماننا، جیسے کہ زمان زمان یہ موعظۃ الحسنۃ. وجادلہم باللتی ہی احسن،
تیسرا طریقہ ہے وجادل بالخصلۃ التی ہی احسن، وجادل بالخصومۃ التی ہی احسن، اے ناظر معاندین، جو ان کے معاندین ہیں اور مناظرے پر اتر آتے ہیں، تو جادل بالخصلۃ التی یا بالخصومۃ التی ہی احسن، اخلاق میں اخلاق کے دائرے میں رہتے ہوئے پھر ان کے ساتھ مناظرہ کر، اس لیے کہا کہ عام طور پر یہی طریقے ہیں، دوسرا تیسرا اکثر اگر ان کے کچھ شبہات ہیں، جیسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سورہ آل عمران کی تفصیلات اللہ تعالیٰ نے طریقے بتایا کہ نصرانی سے اس طریقے پر بات کر، اور بہت سے ایسی باتیں ہوتے مسلمات میں طریقے اس کا انکار بھی کافر بھی نہیں کر سکتے، آپ نے بات سمجھائی ہے اور لوگوں نے اس کو تسلیم بھی کیا، اگر ان تین طریقے سے اصلاح نہ ہو جائے تو پھر علماء نے کہا ہے پھر تلوار ہوگا، حکمت بالخصلت وجادل بالخصلت التی ہی احسن، یہ طریقہ اگر کارآمد ہو مفید نہ ہو تو پھر اللہ آپ کا بھلا کرے، تلوار ہو یا یہ کہ ٹھیک ہو جاؤ یا لڑائی کر رہی ہو، یہ تبھی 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 باقی اس زمانے میں عام طور پر تو بہت کم ہی اس طرح ہوتا ہے کہ کوئی آپ کے مناظرے سے یہ کہ مسلمان ہو کر کے آ جائے رائے راست پر آ جائے، بہت کم ہی، بہت کم ہی، پھر اس کا کیا فائدہ ہے، پھر اس کا فائدہ اتنا سا تو ہے کہ آپ کے ساتھی تو کم از کم وہ تو محفوظ رہیں گے، پہلا مسئلہ تو یہ ہے کہ انشاءاللہ بہت سے لوگ آئیں گے اور آ بھی گئے، بہت سے غیر مقلدین ہمارے تبلیغ ہم کو راہ راست پہ لایا ہے، اتنے بریلوی وہ راہ راست پر آ گیا، یہ قاضی مزار حسین دامت برکات ملا لیا چکوال والا، ان کے والد صاحب کٹ اور بریلی بہت بڑے بریلی تھے، حضرت شکور ترمذی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے تھے، فرمایا کہ مناظرہ کا انعقاد ہوا تو ہمیں پتا تھا کہ بریلوی سے مناظرہ آسان نہیں، مجبور ہو کر کے مولانا محمد منظور نعمانی رحمتہ اللہ علیہ کو ہمیں بلایا، فرمایا دو تین دن مناظرہ ہوا، مولانا منظور نعمانی رحمتہ اللہ علیہ کو مناظرہ آپ دیکھتے رہیں گے، سردار احمد گبول بلوچ کے ساتھ بھی ہے اور بولے حشمت علی صاحب کے ساتھ اس کے بہت سے مناظرے ہیں، اسی طریقے پر ان کے شیخ شیخ الحدیث رحمت علی انہوں نے اس کے ساتھ بھی وہ سے مناظر ہے، حضرت فرماتے کہ دو تین دن مناظرہ ہوا تو مولانا منظور نعمانی رحمت اللہ علیہ ان کے لیے کوئی راستہ ہی نہیں پڑا، سردار احمد جمور وہ آدمی جو کہتا ہے کہ منظور آپ کو واسطہ پڑا ہے جس بندے سے، وہ غوث پاک کا کتا ہے، آپ کو کسی صورت میں چھوڑے جانے کی، بار بار کہتا ہے کہ جس آدمی سے آپ کا واسطہ پڑا ہے وہ غوث پاک کا کتا ہے، وہ آپ کو چھوڑے گا کسی بھی صورت میں، اور حضرت اس کی ایک ہی دلیل کا جواب دیتا ہے، ایسے جواب کہ اس کے بعد پھر اس کے لیے کوئی گنجائش بھی نہیں رہتی بولنے کے لیے، لیکن پھر بھی وہ کہتا ہے کہ میری کسی دلیل کا جواب نہیں مانگا، یہ اس کو رٹا لگایا گیا تھا میری کسی دلیل کا جواب نہیں ہوا، تو حضرت رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ باقی انسان تو کتا نہیں ہوتا، لیکن آپ نے خود اپنے آپ کو بتایا کہ میں کتا ہوں، میں بھی اس کو تسلیم کرنے کے لیے تیار ہوں، لیکن پھر بھی آپ کی دلیلوں کو بار بار جواب دے رہا ہوں اور آپ اس پر گرفت بھی نہیں کر سکتے، علمی طور پر پھر بھی کہہ رہے ہیں میری کسی دلیل کا جواب نہیں آتا، بھونک رہے ہیں، واقعی آپ پتا چل گیا کہ پیچھے کیا ہے، انسان کبھی کتا نہیں ہوتا، لیکن پہلی مرتبہ میں نے ایک بلوچ کو دیکھا، یہ گبول بلوچ ہو، پہلی مرتبہ دیکھا اس بلوچ کو،
کہ واقعی اعلیٰ درجے کا کتا ہے اور مضبوط ہوتا ہے. اس لیے فائدہ ہوتا ہے بس اپنے ساتھی سے کم از کم محفوظ رہتے اپنے ساتھی سے محفوظ رہتے. یہ سلطان آباد میں یہاں مولی نصیر شاہ اب بھی موجود ہے, ہمارے ساتھی بولے پولیس وغیرہ یہ ساتھی ساتھ ان کو بڑا تنگ کیا ہوا, ان کا بھائی ہے سردار کے نام سے وہ یہاں آئے تقریب کیا, اور ہمارے مولوی صاحب سرحد سے آئے تھے مولوی ابراہیم اللہ نام اس کا بھائی صبغت اللہ یہاں کے پارے, اس پر یہ ہے کہ غیر مقلدوں نے یہ کہا کہ کوئی ہم سے مناظرہ کرے تو 400,000 روپے دے. مجھے پتہ چل گیا کہ 400,000 ملیں گے تو کتنی بڑی بات ہے. میں نے کہا کہ ہو سکتا ہے یہ بھی ہو سکتا ہے کہ ہار جائیں, یہ بھی ہو سکتا ہے کہ جیت جائیں, اگر ہار گئے تو قتل تو نہیں کریں گے کوئی مسئلہ ہی نہیں, اور اگر جیت گیا تو انشاءاللہ جیتیں گے. تو 400,000 جب مجھے مل جائے گی تو پھر یہ کہ جامع پارو کے مجھے پڑھانے کی کیا ضرورت ہے, 400,000 لے کر جا آدمی بک کھائے بھی مزاق کر, 400,000 وہ بڑی چیز ہے بڑی رقم ہے. ویسے وہاں گئے میں نے کہا کہ شاہ صاحب سے کہو خدا را 400,000 نہ دو 4,000 روپے دے دو تو بھی بڑی بات, آدھا گھنٹے کا گیم ہوگا اور 4,000 ہمیں مل جائیں 4,000,000 مل جائے بڑی بات. مولانا پٹھان نے شاہ صاحب کا حشر مجھے دیکھا, رات کے 3 بجے تک لگے رہے بندے آتے رہے جاتے رہے, شاہ صاحب کو مجبور کیا, آخر میں شاہ صاحب نے جو لکھا جس کاغذ پر وہ لکھ کر کے بھیجا تھا کسی سے بھی بات کر سکتا ہوں لیکن کس سے نہیں کرتا, 2 مہینے کی مجھے مہلت دے دے تیاری کروں. اور وہ جو اس پر اپنا دعویٰ وغیرہ جو کچھ لکھا تھا جس کاغذ پر وہ ہاتھ سے لکھا ہوا نہیں تھا بلکہ بیلچے سے لکھا تھا, وہ ان کے مقتدیوں کو میں نے دکھایا کہ یہ قلم کا خط اس طرح ہوتا ہے, قلم کی تحریر اس طرح ہوتی ہے, وہ بیلچے سے لکھا ہوا تھا جیسے آدمی بیلچے سے لکھتا ہے. بیلچے سے کیا لکھا ہے مطلب یہ ہے کہ وہ ایسا خطرہ کیا تھا کہ ہاتھوں میں راشا اور اتہاس ایک لفظ اس سطر میں تو ایک اس میں بالکل وہ ایسے ٹیڑھے ٹیڑھے اس طرح سے خراب ہو گئے تھے اس گھبراہٹ کی وجہ سے. اس کی ماموں نے جو سنایا خدا کی قسم ماموں تھے وہ جھلک کی اس کی ماں کو بھی گالی دیا اپنی بہن کو بھی, تو الحمدللہ جنازہ نکلا. یہ تبلیغی یہاں ہمارے تبلیغی حالانکہ وہ تو 6 باتوں سے باہر تو نکلتے نہیں ہیں, تبلیغی یہاں موجود ہے, بہت بڑا گوٹ ہے تبلیغ کا یہ کاٹور پہ, اور وہاں ہے بھائی فقیر صاحب, فقیر محمد بہت بڑے مالدار آدمی ہیں, کہتے ہیں کہ جی 7 سال اور 7 سال چلے لگائے ہمارے ساتھیوں نے, مولے ابراہیم شر آتا ہے تو بس وہ بکتا رہتا ہے ہمارے کوئی بولی سامنے نہیں آتا, کئی تبلیغی وہ میرے لیے بنے. ہم یہاں سے گئے تو الحمدللہ اللہ نے یہ کیا, اللہ نے کرم کیا کہ بہت سی بریلی بھی چلا گیا, مولے گرو کالا امرو کالا ہو گیا اس کا رسوا ہو گیا اور بالکل تیار نہیں آ رہی, اتنا سا تو ہو جاتا ہے اتنا سا فائدہ کہ اپنے ساتھی سے کی حفاظت ہو جاتا ہے. اس لیے آپ دیکھیں کہ مولانا محمد قاسم نانوتوی رحمۃ اللہ علیہ جب نہیں تھے ہمارے کتنے اکابرین کتنے بڑے بڑے علماء میں نام نہیں لیتا کہ پادری نے بھی کس طریقے پر, اس لیے آپ کے لیے ضروری اتنا سا تو ہو جو ہمارے قابلین نے جو کتابیں لکھی ہے بریلیوں کے خلاف قادیانی کی پرویزیوں کی غیر مقلدین کی, بس وہ اردو والے علم اگر اس پر بھی آپ کو عبور حاصل ہو جائے تو بہت بڑی بات ہے. اس لیے میں نے عرض کیا کہ ولی الواز والابتعاز سنت الانبیاء والمرسلین, انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام کا طریقہ رہا ہے, باقی یہ کہ صرف اپنی شہرت کے لیے اگر آدمی کرے گا تو ظلم ہوگا. واللہ ولا یہد القوم الظالمین, الم تر الی الذی حاج ابراہیم فی ربہ, اے مخاطب مخاطب آپ کو معلوم نہیں ہے یہ رویت بصری نہیں یہ رویت علمی ہے, الم ترو کیف خلق اللہ سبع سماوات, یا ولو یرى الذین ظلموا, اے لا یعلم الذین ظلموا
رویت بصری ہی ہے رویت علمی ہے. علم تر الی الذی، آپ اس کو نہیں دیکھ رہے جو ابراہیم علیہ السلام والسلام سے مناظرہ کر رہا ہے، یعنی آپ نے دیکھا تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم حاضر و ناظر ہو گئے، ابراہیم علیہ السلام کے زمانے کے نمرود کے ساتھ مقابلہ کر رہا ہے. اس لیے آپ سے عرض کیا کہ یہ جو رویت ہے یہ رویت بصری ہی ہے، رویت وہاں پر بھی رویت بصری نہیں ہے، رویت علمی آپ نے نہیں دیکھی. بس اوقات رویت علمی کو، علم کو جو ہے رویت سے ثابت کر، جیسے کہ میں آپ سے کہہ دوں کہ آپ نے نہیں دیکھا کہ امریکہ نے عراق کا کیا حشر کیا، تو نہ آپ نے دیکھا نہ میں نے دیکھا. آپ کہتے ہیں کہ امریکہ کچھ نہیں ہے، میں کہتا ہوں کیوں کچھ نہیں ہے، آپ نے نہیں دیکھا اس نے عراق کا کیا حشر کیا، حالانکہ نہ آپ نے دیکھا نہ میں نے دیکھا، سنا ہے سنی سنائی بات جو کہ علم یعنی معلوم ہے میں، اس علم کو ہم رویت سے ثابت کر. اس لیے یہ رویت بصری نہیں بلکہ رویت علمی، علم ترى الى الذی، جبکہ اس کے مخاطب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو بنائے، یا جیسے کہ عام مخاطب ہر انسان اس کا مخاطب بن سکتا ہے، جو سی بھی صورت ہو رویت بصری ہی مراد نہیں ہے بلکہ رویت علمی مراد ہے. یہ آپ کی ہدایت کے اندر جو آتا نا الا ترى، اس کا ترجمہ ہم لوگ کرتے ہیں الا ترى، کیا دیکھتے نہیں کتنی تو ہی ہوگی بات ہمیشہ آتا ہے الا ترى، وہ رویت علمی کیا آپ کو معلوم نہیں، آپ جانتے نہیں یعنی آپ کو معلوم، اس لیے اس کا ذرا خیال کرنا. الم ترى الى الذی حاج ابراہیم فی ربہ فی وجود ربہ، اللہ کے وجود کے سلسلے میں بحث ہو رہی ہے. یہ کیوں بحث ہو رہی ہے؟ لئن آتاہ اللہ، اللہ نے اس کو حکومت دولت دی ہے، دولت کے غرور میں آ کر کی. ابراہیم علیہ السلام اذ قال ابراہیم ربی الذی یحیی و یمیت، میرا پروردگار وہ زندہ کرتا ہے، انسانوں کو پیدا کرتا ہے. یہ حیات کا حقیقی معنی یحیی الحیات، حیات دیتا ہے، یحیی و یمیت اور مار دیتا ہے. قال نمرود انا احیی و امیت، لہذا جو آدمی بلائے ان میں سے ایک کو قتل کر دیا اور اس کو باقی رکھا، کہنے لگے دیکھو احمد تو احد ہوں آئی مار دیا اور ایک کو میں نے زندگی بخشی. یعنی اتنا بے وقوف اس لیے کہتے ہیں کہ مناظرین کے لیے ضروری ہے کہ زندگی کی بات کو سمجھ. ابراہیم علیہ السلام والسلام حیات کے حیات حقیقی لے رہے ہیں، کہ ایک نطفے کی جان ہے، اس نطفے کی جان کو اس میں روح ڈالنا، اس کو زندہ کر لینا، بچے پیدا ہوتے ہوتے اللہ تعالیٰ ہم نے حیات اور روح ڈال دینا، یہ بدبخت ایک زندہ آدمی پہلے سے قیدی ہے، اس کو چھوڑ کے رکھا، دیکھو اس کو میں نے زندہ رکھا اور اس کو مار دیا. حالانکہ آپ نے اعطائے حیات نہیں کی اس کو، حیات اس کو پہلے سے ملی ہے، زیادہ سے زیادہ بقائے حیات کی یہ مجازی مانا، آپ سمجھ نہیں رہے، جس کو زندہ رکھا اس کو حیات تھوڑی ملی، اس میں حیات تھوڑی پیدا کی. ہمارا پروردگار تو وہ یلپ کو روح اور وہ یلپ کو روح کو پیدا کر دیتا ہے، اور حیات نطفے بھی جان میں حیات پیدا کر دیتا ہے. وہ بدبخت کہتا ہے کہ انا احیی و امیت، اس لیے ضروری ہے مناظرہ کم از کم برابر کے ایک دوسرے کی بات کو سمجھے. حضرت ابراہیم علیہ السلام حقیقی معنی مراد حیات ہے، اللہ تعالیٰ حیات پیدا فرما دیتے ہیں ایک نطفے بھی جان، یہاں حیات پہلے سے ہے، یہ بس اس کو سمجھ نہیں سکے کہ حضرت کی مراد مانا ہے مانا مجازی کی طرف چلے گئے. آپ نے جس کو باقی رکھا اور اس کو پھانسی نہیں دی اور اس کو جان سے نہیں مارا، زیادہ سے زیادہ یہی کہا جائے گا کہ انا اب کئی تو وہ اللہ حیات ہے، آپ نے اس کو حیات پر کرا کر یہ تائیں حیات تو آپ نے نہیں کی، حیات پیدا تو اس لیے مجازی مانا کی طرف چلے گئے. سمجھ شریف میں آئے بھی نہیں اس کو ذرا سمجھ. اس لیے حضرت صلاح جہالہ کہتے ہیں کہ مناظر کے لیے یہ بھی ضروری ہے کہ وہ بات کو زیادہ سے زیادہ آسان بنانے کی کوشش کرے، سہل سہل
اب حضرت نے دیکھا کہ اتنی موٹی سی بات یہ بدوق اس کو سمجھے نہیں, لہذا اس سے عدول کر کے پھر حضرت ابراہیم علیہ السلام, بعض مفسرین نے لکھا ہے کہ ابراہیم علیہ السلام والسلام اس میں لاجواب ہو گئے, پھر اس کے بعد دوسری دلیل کی طرف چلے گئے. خروج نے بحث کیا, قال فإن الله يأتي بالشمس من المشرق فأتي بها من المغرب فرويت الذي كفر عليه بالله. یہ ابراہیم علیہ السلام رئیس المناظرین ہے, شیطان المناظرین, اور ابو الانبیاء علیہ الصلوۃ والسلام, اس کو کہا جائے کہ جی وہ بند ہو گئے, نمرود نے ان کی دلیل جو توڑ دی. حضرت فرما رہے ربی الذی یحیی ویمیت, قال نمرود, نمرود اور نمرود دونوں, قال نمرود انا احیی ویمیت. لہذا ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی یہ دلیل چل نہ سکی تو دوسری دلیل کی طرف چلے گئے. قال فإن الله يأتي بالشمس من المشرق فأتي بها من المغرب, اس لیے میں نے کہ جن مفسرین نے یہ لکھا ہے صحیح نہیں, یہ محققین اس کی تردید کی ہے. اصل بات یہ ہے کہ وہ بدبخت حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام حیات کے حیا کے معنی حقیقی مراد لیتے تھے اور اس کو سمجھ نہیں سکتے, جو مانا انہوں نے مراد لیا کہ زندہ بندے کو باقی رکھنا اس کو پھانسی میں دینا, یہ تو زیادہ سے زیادہ وہی ہے مجازی مانا, مجاز کی طرف چلا. اس لیے ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام اس دلیل سے عدول کر کے دوسری دلیل کی طرف چلے گئے. فإن الله يأتي بالشمس من المشرق, میرا پروردگار مشرق سے سورج کو لاتا ہے, فأتي بها من المغرب, آپ مغرب سے لاؤ. اس طرح آپ تعبیر کر دو کہ وہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی بات کو سمجھ نہ سکے, اس لیے حضرت ابراہیم علیہ السلام اس دلیل کی طرف چلے گئے. یا کہتے ہیں کہ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام معقول سے محسوس کی طرف چلے گئے, یأتی اتیان الشمس من المشرق ومن المغرب, یہ محسوسات ہیں. لہذا مناظر کے لیے ضروری ہے کہ جتنا سے جتنا وہ اپنی بات کو آسان بنا کر کے پیش کر سکتا ہے, اس لیے حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام معقول سے محسوس کی طرف چلے گئے. یہاں اس کے لیے بھی گنجائش تھی, جیسے اس میں اس نے ہیرا فیری کر دی, یہاں بھی ہیرا فیری کر سکتا تھا, یہاں پر بھی ہیرا فیری کر سکتا تھا. یہ کہہ سکتا کہ آپ کہہ رہے کہ میرا پروردگار مشرق سے لاتا ہے سورج کو, تم مغرب سے لاؤ, آپ غلط کہہ رہے ابراہیم, مشرق سے میں لاتا ہوں, تم اپنے خدا کو بات ہی سمجھ. گنجائش اس کے لیے تو تھی, وہ یہ کہہ سکتا کہ آپ کیا کہہ رہے, جیسے کہ پہلے والے مسئلے میں گول مول کر دی تو کچھ تو اپنے حواریوں کو تو انہوں نے تو بنایا, دیکھو ایک کو زندہ رکھا, ایک کو جان سے مار دی. اب حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی ایک محسوس دلیل کی طرف ان کو ضرور تھوڑی عدول کیا, یہاں بھی وہ یہ کہہ سکتا تھا کہ مشرق سے میں لاتا ہوں, آپ اپنے خدا سے کہہ دو کہ وہ مغرب سے, بات ہی سمجھ, بات ہی سمجھ. لیکن باطل پر تھا, باطل پر, اس لیے اللہ تعالیٰ واللہ لا یهدی القوم الظالمین, اللہ باطلوں کی مدد نہیں کرتا, صحیح بات کی طرف ان کی رہنمائی نہیں کرتا, کسی نہ کسی جگہ پر خدا اس کو رسوا کرتا. اس لیے اور ڈائریکٹ واللہ لا یهدی القوم الظالمین آپ کو پتا ہے, ظلم کہتے کہ بھر اس شے کی غیر محلی, کسی چیز کو غیر محل پر اس کو استعمال کرتا ہے, ٹوپی بن کے لیے, سر پر رکھنے کے لیے آپ اس میں سارا ڈالتے ہیں, بھر اس شے کی غیر محلی. اس کے مناظرہ ہے اس لیے کہ انسان حق و اختیار والے, لیکن مناظرہ کو اس لیے اللہ نے نہیں بنایا کہ ابقاء الباطل و ابقاء الحق, کہ باطل کو حق ثابت کرنا اور حق کو باطل ثابت کر دینا, جیسے کہ اس کا مطلب ہو رہا ہے, یہ مناظرہ کو غلط جگہ پر استعمال کر رہا ہے. ابراہیم علیہ السلام حق کی حقانیت کو کائنات کے سامنے واضح کرنا چاہ رہا ہے, وہ تو وضو شکی غیر محلی نہیں, وہ ظالم نہیں, وہاں دل دل وہ مناظرے کو صحیح جگہ پر استعمال کر رہا ہے. وہ بدبخت سمجھتا بھی تھا کہ میں باطل ہوں, پھر بھی باطل کو حق کی صورت میں ظاہر کرنا چاہ رہا ہے, اس لیے وہ ظالم وہ ہے وضو شکی غیر محلی, کہ یہاں مناظرہ اور مجادلہ کو غلط جگہ پر استعمال کر رہا ہے, وہ ظالم ہے اور ظالم کے ساتھ خدا کی عبادت نہیں ہوتی, اس لیے یہ بات بھی اللہ نے اس کو اس طرح رہنمائی نہیں, اس لیے خدا رہا آپ کے لیے بھی یہ ضروری ہوگا. جی جی, جب آپ سمجھتے ہیں کہ سامنے والی بات
ٹھیک ہے تو پھر اس میں کیا ہے؟ آپ کا دشمن اگر صحیح بات کہہ رہا ہے اس کے قبول کرنے میں کیا مسئلہ ہے؟ خواب خواب کے مقابلہ اور مجادلہ کی صورت تو آپ مرض رہتے ہیں لیکن بازار میں خیش اور آپ اپنی تحقیق کے مطابق اور اپنے اکابری کے تحقیق کے مطابق آپ سمجھتے ہیں کہ 100% ہمیں یقین ہے کہ یہ حق ہے پھر تو الحمد للہ آپ مناظر کو اپنی تحقیق کے مطابق اور اپنی صلاحیت کے پیش نظر صحیح جگہ پر آپ ایسا حاصل کریں اور باقی الحمد للہ کرتب یا نبوش کی من الغی بالکل بات کو پتا ہے ریلو کو بھی پتا ہے پتا ہے بہت سے مسائل کے اندر سب کچھ ان کو پتا ہے بڑے بڑے لوگ ہیں جانتے بھی کہ ہم غلط ہیں لیکن کریں کریں مرید کو چھوڑنا چاہیں اس لیے ضروری ہوگا کہ اللہ کا بھلا کریں بس نیت صاف ہو اور یہ کہ اس میں غلط جگہ پر آدمی بنا کر جیسے کہ انہوں نے غلط جگہ بنا کر رکھو باتیں کو حق ثابت کرنے کی کوشش کی اللہ نے رہنمائی نہیں ورنہ میں نے کیا کہ بات تو موٹی سی تھی ارے اللہ کو یہ کہہ کر میں ہی مشرق سے لانے والا تو میں ہوں آپ اپنے خدا سے کہہ دو کہ مغرب سے لائیں پھر ابراہیم علیہ السلام والسلام کے لیے کیا شکر ہے لیکن یہ ظالم کے ساتھ اللہ کی عبادت نہیں ہوتی دوسرے اس لیے مجھے اور آپ کو حرم سے بچنا اس کے علاوہ کچھ آداب ہے اس کے لیے سب سے پہلے آداب تو یہ ضروری ہے کہ آدمی جیسے بھی آپ سے عرض کیا کہ مناظر نذیر سے اور نذیر کے لیے ضروری ہے کہ ان یکون نذیر علم علم کم از کم یہ ہے کہ برابر مانا دونوں فاضل ہوں دونوں مولوی ہوں دوسری صورت یہ ہے کہ اللہ یکون فضل کلام میں بدگوئی اور درستگی کسی طریقے پر یہ ہے کہ تلخ کلامی یہ چیز اختیار نہ کرتی ورنہ یہ کہ اہل مجلس وہ سے نفرت کریں گے اور تیسری صورت یہ ہے کہ اللہ یہ حق والا یہ زیادہ ہنسی مذاق بھی نہ کرے مسخرے بھی نہ کرے اور آواز چیخے مار مار کر کے ولا یار افسو کہو اللہ ما یحتاج الیہ جہاں تک ضرورت ہے بس اتنے زیادہ آواز کوئی ہے پوچھے نہ ولا یوجد فی کلام ہی ولا یوجد ایجاز بھی اختیار نہ کرے اور کلام کو تبدیل بھی نہ کرے اسی طریقے پر جب عوام ہو تو وہاں پر ایک عام پر قسم کے الفاظ استعمال کیے ولا یستعمل الفاظ الغریبہ النادرہ الفاظ غریبہ نادرہ ان کو استعمال نہ کرے جن کے معنی کو لوگ نہ سمجھ سکتے اسی طریقے پر بنائی ہوئی قبل تمام کلام الاخر دوسرے کی بات یہاں پوری نہیں ہوئی ہے اس وقت جواب دینے کی ضرورت اسی طریقے پر اللہ کا بھلا کرے بلا یہ بھائی مدعا مدعا سے بھی چل رہا ہے کتاب پر ڈٹے رہتے اور ایک زبردست بات ہے ولا یستکبر خصمہ اپنے خصم کو حقیر نہ سمجھ اپنے خصم کو حقیر نہ سمجھا مصیبت یہ ہے کہ آپ قادیانی کو دہلوی کو ان سب کو حقیر سمجھتے نہیں مولانا منظور دام برکات کا حضرت نے بھی یہ کہ مناظرہ بڑھایا تھا 40 دن کا کورس کرایا تھا تو آخر میں ایک تعلیم قادیانی کی طرف سے بنا اور ایک ہمارے مسلمانوں کی طرف سے دونوں کا آپس میں مناظرہ کرایا آگم کے طور پر مجھے بلایا کہ آپ فیصلہ کریں ہمارے مسلمان نے ایک جواب دے دیا اور قادیانی نے یہاں بھی کئی دفعہ ایسے فیصلہ کیا کہ گریلی بنتے ہیں واقعی زبردست قسم کے مواد کو کرتے ہیں جمع کر تو اس کی وجہ یہ ہوتی ہے کہ بس ہم یہ سمجھتے ہیں کہ فدر اب سلطان پور ہمارا ابا بڑا آدمی تھا اللہ شاہ کشمیر بہت بڑا تھا اس کا کیا شکایت بہت ہی بڑے بڑے اتنے بڑے تھے اتنے بڑے تھے کہ اس کی حد ہی نہیں ہے فرمایا کہ روات کے سلسلے میں عوام روات اس بارے میں حضرت ابن عجل اس سے بڑے باقی فساد و بلاغت حدیث کے معنی اس بارے میں اگر حضرت ابن عجل آ جائے تو وہ میرے شاگرد کی نہیں بنے اور جلال حدیث شریف فرمایا کہ حضرت ابن عجل ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ بڑے آدمی لیکن
علل حدیث کے سلسلے میں بہت سے علت خفی ہوتی ہے حدیث کے اندر، اس کی وجہ سے وہ حدیث مطلوب العمل ہوتا ہے. کہنے لگے اس بارے میں اگر آپ نے تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ کے درسگاہ میں آئے گا تو اسے کہہ دوں گا کہ دروازے سے نکل جا واپس ہو جا، تو طالب علم بننے کے بھی قابل ہو. ویسے فرمایا کہ میں نے تیمیہ اتنے بڑے آدمی کے اوپر دیکھے گئے تو ہماری ٹوٹی گر جائے گی. حافظ ابن علامہ انور شاہ کشمیری رحمۃ اللہ تو بہت بڑے آدمی، مولانا آنند رحمۃ اللہ علیہ بڑے تھے، شیخ الاسلام علامہ مدنی رحمۃ اللہ علیہ بڑے تھے، یہ سارے بڑے تھے حضرت عامر رحمۃ اللہ علیہ. لیکن یہ کس وقت قادیانی کی بریلیوں سے غیر مختلف سے حضرت خانوی کا مناظرہ نہیں کر رہا، علامہ شاہ کشمیری نہیں کر رہا، ہم اور آپ کر رہے ہیں. قادیانی سے جب مناظرہ ہوا فتح بھاور پورا پڑا اور اس میں کچھ اختصار ہے، اس بات کے لوگ مجھے دیکھنے کی نہیں قادیانی کے مناظرہ ہمارے بڑے بنتے ہوئے اور ہمارے جو قادیانی بن رہے تھے کہ ہماری بریلی کا حال یہ کیا ہو گیا. جس لیے علامہ شاہ کشمیری رحمۃ اللہ علیہ کو اٹھا کر کے لائے کہ بواسیر کی حالت میں یہاں پر بیٹھے پانچ دس منٹ خون ہی خون شروع ہوتی ہے، یہ حالت پھر بھی فرمایا کہ مجبور ہوں حالت کو دیکھ رہے دس منٹ ایک جگہ پر بیٹھنا ہوں خون ہی خون بند ہی نہیں ہوتا، لیکن اور کوئی ہے ہی نہیں پھر کیا کرے. اس زمانے میں سارے دیوتوں کے قبر ہی بڑے بڑے بڑے، یہ شریف ہے یہ بڑے حضرت رحمۃ اللہ علیہ کو اٹھا کر کے لائے اور مناظرہ کیے کچھ طبقے بڑے بڑے مناظرہ جانا نہیں چاہتا، جب پارے ہو گئے پھر ہنسنے لگے کہنے لگے ایسا کر کے رکھ دیا اس کو ان شاء اللہ یاد رکھ دیا. پھر فرمایا کہ جب فیصلہ ہوگا اور ہوگی رنگ فیصلہ دیں گے جج حضرات تو یقیناً فیصلہ اس میرے حق میں ہوگا ان شاء اللہ، باقی ہے کہ میری خبر پہ آپ کو بتا دینا میں ابھی جا رہا ہوں. کچھ خبر ہے وہ میرے قید مذاق کر رہا ہے اسی حد سے بھی جیسا کہ بہت بڑے آدمی لیکن میں کہنا والا اس میں صرف قسم اپنے قسم کو آدمی حقیر نہیں سمجھ، اس لیے ایک تو آپ کو یہ بھی کرنا ہوگا کہ اگر آپ کچھ کرنا چاہ رہے ہیں علمی طور پر آپ کو مارنے کی کوشش کریں، اور اگر علمی طور پر وہ دیکھتا ہے کہ سامنے والا اگر یہ آدمی علمی طور پر میں نہیں چل سکتا اس کے ساتھ تو پھر جادو کریں گے، دماغ آپ کا خراب ہوگا، زبان آپ کی بند ہو جائے گی، یہ بھی ہوگا. اس کے لیے یہ ہوگا آسان طریقہ یہ ہے سب احسار سے آپ حضرات اپنے معاملات میں شامل کر سب احسار ہیں، یعنی سورہ فاتحہ ہے اور اللہ آپ کا بھلا کرے آیت الکرسی ہے، آیت الکرسی کو اگر کلیا خالقوں تک پڑھو تو بہتر ہے. آیت الکرسی دو آمن الرسول الى آخر سورۃ کے تین کلیا الکفر چار قل ھو اللہ احد پانچ قل اعوذ برب الفلق چھ قل اعوذ برب الناس سات ڈبل میں آخر میں پڑھ لو اللہ آپ کی حفاظت کرنا ہے. لیکن یہ مستقل آپ کا معمول ہوگا تو پھر وقتی طور پر کوئی اگر آپ پر جادو کرنا چاہے گا تو پھر آسان، لیکن اگر مستقل آپ کا معمول نہیں آپ چھوڑ چکے ہیں اب جبکہ پرسوں پرسوں آپ کو جانا کسی سے بات کرنی ہے اب آپ نے شروع کر دی ہے تو وقتی طور پر اس کا اثر نہیں ہوگا، اس کا جادو آپ کا اثر رہے گا. تو مستقل خیر ہماری مادی مال ہے اس پر موازنہ اختیار کرے گا، اور اس کے لیے مسئلہ یہ ہے کہ فجر کی نماز کے بعد اس کو پڑھنا ہے مغرب تک، اور مغرب کی نماز کے بعد پھر پوری رات نہیں کر دیا، پھر صبح جیسے آپ اذان کو اٹھے اذان سے پہلے اٹھے تین مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہ الرحمن الرحیم شیخ چلڑ برابر سما بہت سب کی ضرورت ہے، کینسر میں سب کی بیماری بھی نہیں لگے گی شوگر بھی نہیں لگے گی. تین مرتبہ اس کو پڑھ لیا فجر کی نماز کے بعد پھر انہیں ساتھ پھر پورا دن کافی آپ کیا پھر مغرب کی بعد نماز کے بعد پھر انہیں ساتھ حضرت شیخ الحدیث دعوت اللہ علیہ وسلم کا حسن اللہ مادہ و برکاتہ تعالی حضرت فرماتے ہیں کہ اضافہ کرو عام طور پر مشہور یہی ہے ہم یہاں سب ہی ساتھ
حضرت اس میں ایک اضافہ کرنا تھا. وہ آٹھ کر اذا جاء نصر اللہ والفتح ورأیت الناس یدخلون فی دین اللہ افواجا, اس کا بھی اضافہ ہے. آٹھ چیزیں پڑھیں, یہ آٹھ چیزیں آپ یہاں بلائیں گے اور پھر مسئلہ یہ ہوگا. ایک اور ہے جو تبلیغوں والا ہے, وہ اس کے ساتھ لگا دیتا تھا اللہ, وہی اولاد یہ دیکھ رہے ہیں آپ میرے ہاتھ تاپ, یہ انگلی گرا تاپ آ یا عین سواد روپی تو پھر ہوگا آ نیم عین سین قاف امی تو پس یکتی کم اللہ وہو السمیع العلیم اللہم انا نجرک فی محورهم ونعوذ بک من شرورهم. پھر تا آ یا عین سواد روپی تو آئین آئین دین خواب امیدو بس یکی کم اللہ وہو السمیع العلیم اللہ انہا نجھرد فی محورہم ونعوذ بکم شرور. پھر کام آیا آئین خواب امیدو آئین آئین دین خواب امیدو بس یکی کم اللہ وہو السمیع العلیم. بلا پڑھ گیا. اس کے ساتھ ایک اور ہمارے تبلیغی ایک بزرگ کا نام لکھا ہے, اس وقت مجھے یاد نہیں کہ وہ کسی اور گلی کے پاس جاتا تھا, آدھی رات کو جاتا تھا, رات کو جائے در میں اگر جنگلات آتے وغیرہ پوری دنیا حیران تھی کہ اس کے پاس ہتھیار وغیرہ بھی نہیں ہے, کچھ بھی نہیں ہے. تو انہوں نے پوچھا اس سے کہ کیا مسئلہ, تو فرمایا کہ یا حافظ ہو یا ناصر ہو یا معین ہو, اس کی کوئی حد نہیں, کتنا بھی پڑھ سکتا, یا حافظ ہو یا ناصر ہو یا معین ہو, اس کو پڑھا کرنا جادو وغیرہ سے کسی معلوم ہو جائے. اس لیے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ لڑتے رہے, سب کچھ انہوں نے کیا, لڑ بھی نہ سکے اور اعلان بھی ہو گیا کہ آپ کا دین غالب ہے, لہٰذا اس سے کرتا جو بات بھائی کاٹ کر وہ پوری آئی ہو کر الحمد للہ اور سب کچھ ہو گیا. اب اللہ نے آپ کو اتنی بڑی عزت دی ہے تو پھر بھی وہ بکواس کر کے کہتا تھا کہ آپ برباد, برباد تو وہ خود ہے بدل دیے تھا اللہ, زیادہ کھل کر کیا دے جانے ضروری گرو اللہ علیہ اللہ وسلم. اب سب کچھ نہیں کر سکیں گے, اب لڑ نہیں سکیں گے, چوری چپکے سے پھر جان کر سکیں گے, اس کے لیے بچانے کے لیے ضروری ہے بلاؤ فرق بلاؤ کرو, اس کو بھی اگر آپ لوگ پڑھ سکتے ہیں تو شارٹ کورس میں نے آپ نے جو ٹائم بتایا سر پہلی تجویز یہی ہوئی کہ آپ سے ریلائن لائن کر دیں گے, یہ لڑائی کریں گے آپ سے وہ نہیں کریں گے تو پھر دلائل کی صورت بھی اگر وہ مناظرہ کر سکتے تو جادو کی ضرورت ہے, لیکن اس کو پتا ہے کہ جی یہ آدمی مناظرہ میں مجھے ذلیل کر کے چھوڑے گا, اللہ کی مدد ہے ان کے ساتھ, تو پھر یہ کہ نہ رہے بارے نہ مجھے پاس نہیں, اندر طور پر وہ آپ کو جادو کرنے کی کوشش کریں گے. پھر اس کے لیے کہ بلاؤ کی طرف غلط طرف کی ناس فجر کی نماز کے بعد 101 مرتبہ دونوں ہر ایک میں بسم اللہ بھی پڑھیں گے, پوری سورت بھی پڑھیں گے, دونوں ایک شمار ہوں گے, پھر واپس بسم اللہ دونوں میں اور پھر پڑھو گے یہ دو. ایسے نہیں کہ دونوں سورتیں آپ نے پڑھیں تو دو شمار ہوں گے پھر دوسری اور چار, دو کو ملا کر کے ایک شمار, 101 مرتبہ اس کو مستقل فجر کی نماز کے بعد, یہ مغرب کے بعد نہیں, مستقل اس کو فجر کے بعد معمول بنا دیں. اس سے پوچھا بتا دیتا اور یہ بھی ساتھ ساتھ ہے کہ آدمی ذرا ڈھیل بھی دے دے اپنے دشمن کو وقتی طور پر گرفت کی کوشش نہ کر دو, کچھ کہتے ہیں یہ بھی آدھا گھنٹہ ذرا ویسے ڈھیل دے دو, جیسے حضرت حضرت وہیں پر فرما سکتے تھے علیہ السلام والسلام کہ بھائی میں حیات کا جی کی معنی مراد لے رہا ہوں, آپ اتنے بھی حکم ہوئے کہ آپ کو سمجھ میں نہیں آ رہا, لیکن حضرت نے ڈھیل دی, ارخاء خصف ارخاء انعال خصف
قسم کے اس کو لگا مگر ڈھیلے چھوڑے کہ آگے چلا جانا چاہتا اور پھر اس کو ایسی بھی کرنا کہ آگے نہ بدھی سے پکڑ کر کے نہ آگے جا سکے تو ان شاء اللہ مسئلہ ہوگا آگے تک مسائل کی تفصیل شروع ہو جائے گی ان شاء اللہ. اسی طریقے سے یہ بھی کہا کہ زیادہ کرتا ہے مسئلہ ہے اور جس پر خبریں واحد سے میری مراد یہ ہے کہ خبریں متواتر اور تواتر کی جیسے کہ علامہ شیخ کشمیری رحمۃ اللہ علیہ نے چار قسم بیان کیے ہوئے امام شاطبی رحمۃ اللہ علیہ نے ایک اور قسم کا بھی اضافہ کیا ہے موہمات کے اندر پانچ قسمیں بنائی ہیں. دوبارہ خبریں واحد سے مرادی ہے کہ خبریں متواتر اسی طریقے پر بسا اوقات ایک حدیث سے ہی جاتی ہے کہ اس پر کسی محدث نے تو خبر واحد نہیں تھا تو انکار کر دیا لیکن یہ مستقبل قرائن ہے یعنی قرائن کے اندر گھرا ہوا ہے اور قرائن کتنے وہاں پر موجود ہے اور قرائن کی وجہ سے وہ حقیقت میں خبر واحد سے وہ نکل گئی اور وہ تواتر کے درجے میں چلی گئی لیکن پھر بھی بظاہر آپ کو یہ دھوکہ دیا جائے گا اور یہ کہا جائے گا کہ یہ دیکھیے یہ خبر واحد ہے اور محدثین اس سے عقیدہ کا اثبات کرتے ہیں. تو میں نے کہا کہ خبر واحد سے ہماری مراد یہ ہے کہ متواتر کے اقسام اربع یا اقسام خمسہ جیسے کہ شاطبی نے ایک اور کا اضافہ کیا ہے متواتر کے اقسام اربع میں سے بھی ہو اور اسی طریقے پر خبر واحد علی الاطلاق کو متقبل کرائے نہ باقی جب وہ متقبل کرائے ہوگی تو کہیں تو مفید یقین مفید لے یقین جیسے کہ آپ نے شروع سب کے اندر پڑھا ہے تو مختص بھی قرائن بھی نہ ہو اور ترقی بھی قبول الامت بھی اس کو حاصل نہ ہو. جیسے کہ لکھا ہے کہ خبر اور معنی کی اذا تلقت الامت بھی قبول ہے خبر واحد جب کی ترقی بھی قبول امت سے اس کو حاصل ہو تو یفید العلم الیقینی اپنی مفید للعلم الیقینی ہوتا ہے تو ترقی بالقبول بھی اس کو حاصل نہ اخبار احاد کی بات کر رہے ہیں خبر واحد الگ اطلاق کو مفید علم یقین ہی نہیں ہے بلکہ یہ ہے کہ آپ نے کتابوں پہ پڑھا ہے مستر الحدیث کی کتابوں میں کہ خبر واحد لا یفید الا الظن خبر واحد مفید للظن اسی ذنیت ثابت ہوگی قطعیت کا ثبوت اسے نہیں ہوگا. خبر الواحد لا یفید الا الظن شرع النخبہ کے اندر بھی یہی ہے اربع الحدیث کو بھی آپ دیکھیں تو اس میں بھی یہی ہے اور اسی طریقے پر یہ ہے کہ ظفر الامانی ہے دوسری کتابیں سب میں یہی آپ کو ملے گا چاہے وہ شافعی ہے کہ مطلب حدیث کی کتابیں ہوں یا حنفیہ کی کسی کے بھی خبر الواحد لا یفید الا الظن اس سے ذنیت کا شک نہیں ہوگا. اب جب یہ مسئلہ آپ سمجھے تو اس کے بعد عقیدہ کی تعریف یہ کرتے ہیں هو الحكم الذي لا يقبل فيه الشك لدى معتقده هو الحكم الذي لا يقبل فيه الشك لدى معتقده عقیدہ اس کو کہتے ہیں میں جازم کو یقینی کو اور مستحق کو الذي لا يقبل الشك فيه اس کے اندر شک قابل قبول نہ ہو لدى معتقده معتقد جو عقیدہ اس کا رکھ رہا ہے اور اس جو نظریہ رکھ رہا ہے وہ اپنے اس عقیدے میں اور اس نظریے میں شک کو قبول نہیں کرتا اس میں شک کی گنجائش ہے ہی نہیں. یہ الکام لکھی سعدی ابو حبیب کی ہے ادارہ جو قرآن والوں نے چھاپا یہی تاریخ میں لکھی الکام لکھی سعدی ابو حبیب ادارہ جو قرآن والوں نے چھاپا اسی طریقے پر آپ کی نبراس نے تعریف کی ہے ابتدائی جہاں پر شرح شروع ہو جاتا ہے
العقیدت هی القضیۃ الکلیۃ التی یصدق بها. العقیدت هی القضیۃ التی یصدق بها. عقیدہ اس قضیے کو کہتے ہیں جو تصدیق کے درجے میں ہے. العقیدت القضیۃ التی یصدق بها. اسی طرح صاحب نبراس کہتا ہے کہ وقت تطلق على نفس التصدیق. یہ تو بالکل آسان سی بات ہے. وقت تطلق على نفس التصدیق. عقیدہ کا اطلاق صاحب نفس التصدیق پر ہوتا ہے. نبراس پر برداشت مکتب امدادی ممتاز اسی طرح العقیدت ما یقصد فیہ نفس الاعتقاد دون العمل. العقیدت ما یقصد فیہ نفس الاعتقاد دون العمل. عقیدہ وہ ہے کہ جس میں نفس اعتقاد ہی مقصود ہوتا ہے, عمل نہیں. قلب سے اس کا تعلق ہے, ظاہر نظر جوارح سے نہیں. التاریخ صفحہ نمبر 108 مکتبہ حمادیہ شافعی سرکار جامع حمادیہ. یہ عقیدہ کی تعریف ہے. یا الحکم الذي لا يقبل الشك فيه لدى معتقده یا وقد تطلق على نفس التصديق. یا یہ کہ العقیدۃ ما يقصد فيه نفس الاعتقاد دون العمل. ان میں سے جس کو بھی لے لو, بہرحال عقیدہ ہے ہی تصدیق کا نام. اور ظاہر ہے کہ عقیدہ جب ہے نام ہی تصدیق کا, تو التصدیق یغایر الظن والظن یغایر التصدیق. عقیدہ ہے یہ تصدیق. اور ایک آسان تبلیغی تعریف عقیدہ کی دیتی ہے, ربط القلب على الثابت الذي لا يمكن ان يقرأ. ربط القلب على الثابت الذي لا يمكن ان يقرأ عليه. ربط القلب على الثابت الذي لا يمكن ان يقرأ لا يمكن الذي لا يمكن ان يقرأ عليه في وقت من الاوقات خطا او وهم. یہ تبلیغی تاریخ. عقیدہ اخر سے اخر کما گرہ لگا دے کہ اپنے دل کو اور اپنے نظریے کو پابند کرنا اس حکم ثابت پر, اس حکم ثابت کا پابند کر لینا اور اس کا نظریہ رکھنا کہ الذی لا یمکن ان یقرأ علیہ فی وقت من الاوقات خطأ او وهم. وہ ایسا پختہ عقیدہ نظریہ ہوتا ہے کہ کسی وقت بھی اس پر
خطا اور وہم پر قاری ہو تو اس کا سوال ہی نہیں. سمجھ میں نہیں آیا اب عقیدہ کی تعریف کرنا. قرآن نے جو تعریف کی ہے عقیدہ کی, ایک تو الذین یؤمنون بالغیب ان یصدقون بما غاب عنہ یصدقون, اور آپ نے پڑھا کہ تصدیق کو لائق ہو جو شک, تصدیق شک کو قبول نہیں. لیکن عقیدہ کا اصرار, اصل اصرار جو قرآن نے بیان کیا ہے وہ یہ ہے لا تجد قوما یؤمنون باللہ والیوم الآخر یوادون من حاد اللہ ورسولہ ولو کانوا آباءہم او ابناءہم او اخوانہم او عشیرتہم اولئک کتب فی قلوبہم ایمان فی قلوبہم ایمان. دیکھو اللہ اور رسول پر جنہوں نے ایمان لایا ہے یہ ان کا عقیدہ ہے, اس میں کوئی بھی تبدیلی نہیں ہوگی. اس کے مقابلے میں چاہے ابا بھی آ جائے, رشتے دار آ جائے, قبیلے والے بھی آ جائے, ان سے قطعاً جبکہ وہ اس عقیدے کے خلاف اور کفری عقیدہ رکھتے رہتے, یہ آدمی ان کا ان سے کبھی بھی بن نہیں پائے گا. یہ بالکل اپنا نظریہ نہیں چھوڑے گا, ان کو تو راستے سے ہٹا کر کے تو دم لے گا لیکن خود نہیں ہٹے گا. یہی وہ حضرت ابو عبیدہ اور کتنے صحابہ ہیں جتنے اپنے بھائیوں کو کسی نے اپنے باپ کو قتل کیا. لا تجد قوما یؤمنون باللہ والیوم الآخر, آخرت پر اور اللہ پر ایمان رکھنے والے یوادون من حاد اللہ ورسولہ, اللہ اور رسول کے مخالفین سے محبت رکھتے, یہ ہو ہی نہیں سکتا. وہ کفری عقیدہ پر جمع ہوا ہے, یہ اپنے عقیدہ پر دونوں کا بن نہیں پائے گا, تو پھر یہ کہ یا یہ رہیں گے یا وہ رہیں گے. جس کو دو تھپڑ مارا آپ نے اور اس نے یہ کہ لا الہ الا اللہ علی ولی اللہ وسیع رسول اللہ وخلیفۃ بلا فخر پڑھ لیا تو اس کا عقیدہ تھا ہی نہیں. جس کو آپ نے دو تھپڑ مارا اور دو تھپڑ کے بعد وہ اپنا نظریہ چھوڑ بیٹھے, عقیدہ ہے ہی نہیں اس کے. آپ کہیں گے کسی وہ دیوبندی خراب ہو گیا, یہ ہو گیا, وہ عقیدہ اس کا نہیں تھا. بہرحال میں نے رکھ لیا کہ عقیدہ کی جو سی بھی تعریف کرو الحکم الذی لا یؤمن شک فیہ لدی معتقد ہی, یا یہ کہ الکثیر کلیت الذی یصدق بها, یا وقت طرف علا نفس تصدیق, یا ما یصدق فیہ نفس الاعتقاد دون العمل, یا یہ کہ رد القلب علی الثابت الذی لا یمکن ان یطرا علیہ فی وقت من الاوقات خطا ہو تو وہ کوئی سی بھی تعریف کرو. تو عقیدہ ہے نفس تصدیق کا نام. جب عقیدہ نفس تصدیق ہی کا نام ہے تو میں نے کہا کہ خبر واحد پھر آپ جس بھی کتاب کو اٹھا کر کے دیکھے مستر حدیث کی کتابیں سب یہی کہتے ہیں کہ خبر الواحد لا یفید الا الظن, خبر واحد سے جو چیز حاصل ہوتی ہے وہ ظن. لہذا حسن یغیر التصدیق والتصدیق یغیر ظن, دونوں میں مغایرہ ہے. یہ بات جب آپ کے سمجھ میں آ گئی اب یہ کسی بات سے ذرا سمجھ لینا, وہ یہ ہے دیکھو جو ایمان والے ہیں اور ہم سب الحمدللہ مومن, اب پکی بات ہے کہ اللہ سے ہماری ملاقات ہوگی, ہم کافر نہیں ہیں. کافر ہی کہتے ہیں کہ اَإِذَا كُنَّا عِظَامًا وَرُفَاتًا أَإِنَّا لَمَبْعُوثُونَ خَلْقًا جَدِيدًا, ہماری ہڈیاں وہ سیدھ ہو جائیں گے, ہم تھوڑی اچھل گئی ایسی باتیں, وہ قبروں کا عقیدہ. ہمارا عقیدہ تو یہی ہے کہ پکی چکی بات ہے کہ ہم اللہ سے ملیں گے. یہ اس سلسلے میں ہمیں پکا یقین رکھنا چاہیے یا ربنا, لیکن قرآن کہتا ہے وَإِنَّهَا لَكَبِيرَةٌ إِلَّا عَلَى الْخَاشِعِينَ, إِنَّ الصَّلَاةَ لَكَبِيرَةٌ إِلَّا عَلَى الْخَاشِعِينَ الَّذِينَ يَظُنُّونَ أَنَّهُم مُّلَاقُو رَبِّهِمْ وَأَنَّهُمْ إِلَيْهِ رَاجِعُونَ. الخاشعين یہ مومنین ہیں, ان کی صفت آگے بیان کیا الَّذِينَ يَظُنُّونَ أَنَّهُم مُّلَاقُو رَبِّهِمْ وَأَنَّهُمْ إِلَيْهِ رَاجِعُونَ. ایمان والے جو یہ گمان رکھتے ہیں اور ظن رکھتے ہیں
کہ وہ اللہ سے ملاقات کریں گے اور اللہ ہی کی طرف لوٹ کر کے ان کو جانا ہے. حالانکہ ہم تو یہ ظلم نہیں, یہاں اس رابطے کے پیش نظر اس کو ہونا چاہیے تھا یا لبون انہم ملاقات کرتے ہیں يصدقون انهم ملاقو ربهم يعلمون انهم ملاقو ربهم وانهم اليه راجعون يظنون كيسے پیسہ لے اشکال سمجھ میں آ گیا ایک اب تصویر لعلوم التنزیل تھی اس نے بڑا پیارا جواب دیا ہے اور عام مفسرین نے اس کو اختیار کیا وہ یہ ہے کہ لفظ دھر مشترک ہے اس طرح کے لفظی کے طور پر لفظ دھر مشترک ہے اس طرح کے لفظی کے طور پر اس کا وزن زن زمانے تخمین کے لیے بھی ہو چکا ہے اور اسی طرح زن کا اطلاق اور اس کا وضع علم اور یقین کے لیے بھی اس کا وضع ہے تو اس طرح سے لفظی لہٰذا یہاں پر یہ سنون کا ترجمہ آپ تصحیح علوم کی تنزیل میں دیکھیں گے الذين يظنون أن يتيقنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون بات ہے سمجھ میں یہ اس طرح کی لفظی یاد کر لینا اس سے اور خوب لکھو اور خوب ٹائٹ کرو اس طرح کی لفظی میں یہ مطلب ہے لفظ تو ایک ہے لیکن معنی متغیر ہے مختلف ہے وہ وہاں تعدد وزن ہوتا ہے اس معنی کے لیے لفظ کا الگ وزن ہوتا ہے اور اس معنی کے لیے الگ وزن ہوتا ہے جیسے کہ آپ کا گرو ہے اور ہرا ہے مانا الغیظ والطہر اب ہر ایک کے لیے اس کا الگ وزن ہوتا ہے کوئی ایسا جنس اور ایسا مفہوم کلی آپ نہیں بتا سکتے ہیں کہ اس لفظ کا وضع ہو چکا ہے اس میں کلی کے لیے اور اس کے دو جزے حیض بھی اس کا ایک جزے اور طور بھی اس کے ایک جزے اور ایک نوع نہیں نہیں مفہوم کلی جو مابین اشتراک دونوں کے درمیان مشترک کر بھی نہیں سکتا اس لیے یہاں پر تعدد وضع اشتراک لفظ گرو حیض کے لیے الگ وضع ہو چکا ہے اور طور کے لیے الگ وضع ہو چکا ہے یا جیسے بھی منظور ہے یہ اس طرح سے میرے لیے الگ وضع ہے اور مولانا نعمانی رحمت اللہ علیہ کے لیے الگ وضع ہے اور محمد منظور نعمانی رحمت اللہ علیہ کے لیے بھی الگ وضع ہے منظور احمد چنوٹی کے لیے الگ ہے جو ہمارے عالم میں لوگ ہیں یہ اس طرح کی لفظی ہوتا ہے جس میں تعدد وضع ہوتا ہے بالکل الگ الگ ہے اللہ کی صفات اسی طرح اللہ تعالیٰ کی جو صفات ہے دیکھو قرآن کہتے فجا اللہ سمیع بصیر انسان کو ہم نے پیدا کیا اور فجا اللہ سمیع بصیر انسان کو سمیع بھی کہا انسان کو بصیر بھی انسان کو علیم بھی کہا اور انسان کو علیم بھی کہا مبشر اللہ غلام علیم اور کل اسی علم علی آپ سمجھ رہے ہیں